आई थिंक मैं पहुंची ये जगह दसना पिया सा, ये पुल है सामने। इस पुल ने थल्ले आना सा जाओ था बसा वगैरह खलतियाँ। चलो मैं पता करना आना बसिस कुथा खलतियाँ और कुथा कुथा जियारत करा सन। बड़े एक पेपर दिता था, उन्हें 7 रियाल लिखे थे कि 12 रियाल लिखे थे। उन तकने था क्या स्टोरी है ना शेयर करना सुना। बड़ा ख्याल है मैं परफेक्ट जगह पहुंची हूँ। बसा वगैरह खलतियाँ हूँ सब पता करना कि यही बसा जानियाँ या क्या स्टोरी है। बट हमारा ख्याल है जानियाँ चेक करने आना हूँ कि बस पहले जा सी। चलो सही हो गया जी, असं पता ले गया भाई होना दस रहा कि ये बस जैसी। हाँ सही हो गया जी। 6 ज़ियारतां करा सन 10 रियाल के इंसान। और कितना स्टे कर सो? 4 जगह स्टे है। 4 जगह स्टे? हाँ मस्जिद कुबा में आधा घंटा। हाँ जी। क़िबलातैन मस्जिद में। हाँ जी। जबल ओद जी जी मदीना पर। चलो ठीक है। जज़ाक अल्लाह भाई, जज़ाक अल्लाह। इसमें बैठूँ? जज़ाक अल्लाह जी। जी मेरा नाम एजाज अहमद कादरी है जी। मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के शहर बहावलपुर से है। आज के मुकद्दस मकामात की ज़ियारत के लिए मैं आपका गाइड हूँ, मंदूब हूँ जी। अरबी में कहते हैं मुर्शिद। जी जनाब 4 घंटे के लिए जबरदस्ती का ही ऐसे ना जी, आपने नहीं कहा, मैं जबरदस्ती का ही मानता हूँ। वैसे मुर्शिद का मतलब क्या होता है? पहली शख्सियत हजरत बिलाल, उनके नाम की ये मस्जिद है। तारीखी नहीं है, 1986 में पहली दफा इसको तामीर किया गया था शौफात बिन अब्दुल अजीज के दौर में। फिर भी अहम तरीन पॉइंट है मदीना मुनव्वरा का। यहाँ पर आपको हर तरह के खाने मिल जाते हैं, अच्छी शॉपिंग। ये मस्जिद है हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आपका लक़ब है ज़ुन्नुरैन, 2 नूरों वाला। आपके घर में सरकार के 2 साहबजादे थे, जिनके बाद दीगरे एक का विसाल हुआ तो दूसरी सरकार ने अता फरमा दी। तो उस्मान गनी आपका लक़ब है मज़लूम मदीना। आप अमीर। अल्हम्दुलिल्लाह जी असा अपने टूर गाइड नाल ज़ियारत करने आ गए हैं। ये सारा टूर गाइड है जेह्ड़े ओह् अग्गें जाने पे ओह् असें गी हर जगह ना गाइड करने पे कि असें गी दस्सने पे सारियां जगह। फर्स्ट प्लेस पर आ गए नाल तुसें गी मैं दस्सना चाहता अल्हम्दुलिल्लाह। मोहम्मद वाला आले सैयदना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम बलगल लबे कमालही कशफत जाबे जमालही हसनत जमीओ खिसालही सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि। अच्छा जी, जिस जगह हम खड़े हैं ना जी, ये मैदान है जंग है। यहाँ पर जंग हुई और जहाँ पर हम खड़े हुए हैं ये सारी पोजीशन थी मुसलमानों की इस जगह पे। और उस पहाड़ी के ऊपर सरकार ने 50 तीरंदाज बिठाए थे। और ये जो बड़ा पहाड़ है हजरत ओद शरीफ, ये यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से स्टार्ट है और वहाँ तक एंड है। 7 किलोमीटर लंबाई है इसकी जी, 7 किलोमीटर लेंथ इसकी लंबाई है। 3 किलोमीटर चौड़ाई है, वेड्थ है इसकी चौड़ाई। और 370 मीटर इसकी ज़्यादा हाइट है, ऊंचाई है जी। ये ओद शरीफ है जी। अच्छा जी, मैंने बताया था कि सैयदना अमीर हमजा शहीद हो गए। जब वो शहीद हुए हिंद को इतला दी गई, जिसने आपको शहीद करने के लिए अपने गुलाम वाशी से कहा था। वो आई, उसने सैयदना अमीर हमजा का सीना मुबारक चाक किया, इसको काटा, यहाँ से कलेजा मुबारक निकाला, उसको चबा डाला। सैयदना अमीर हमजा का नाक और कान मुबारक काटे और गले का हार बनाया और रक्स किया, नाचे और कहा आज मैंने अपने बाप का और भाई का बदला ले लिया। नबी करीम रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये इतला मिली ना कि आपके चाचा शहीद हो गए हैं, आप बेइंतहा गमज़दा हुए, इतने रोए सरकार दो अलैहि वसल्लम। साहबा कराम कहते हैं आज तक हमने सरकार को इतना गमज़दा नहीं देखा। सरकार की कमीज मुबारक जो है वो आंसू सत्तर हो गई, इतने सरकार रोए। आखिर अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों से जबराइल अमीन को भेजा और ये इस पैगाम के साथ आए कि प्यारे महबूब, हमने आपके चचा को सैयदुल शुहदा का लक़ब दे दिया। आज के बाद क़यामत तक जितने शहीद होंगे सब के सरदार सैयदना अमीर हमजा होंगे। इसलिए आपका लक़ब है सैयदुल शुहदा, जो अल्लाह की तरफ से अता हुआ। अच्छा जी, मुसलमान बड़ी बहादुरी से लड़ रहा है। लड़ते लड़ते यहाँ पर इस जगह पर खैमे थे काफरों के, ये पिछली साइड पर, फ्रंट साइड पर
اور مسلمانوں کے خیمے رات کو وہاں تھے، پھر یہاں اسی جگہ پر پوزیشن بنائی گئی تھی۔ جب کافر آگے بڑھتے نا، وہاں سے تیروں کی بارش ہوتی، کافر پیچھے ہٹ جاتے، مسلمان ان کو اور دھکیل دیتے۔ جو 650 مسلمان نیچے میدان میں تھے، ان کو دھکیلتے دھکیلتے اود پہاڑ کی بیک سائڈ پر کر دیا۔ 3000 کافروں کو 650 مسلمان دھکیل رہے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ایک مومن 10 کفار پر بھاری ہے، اور اس کی عملی تفسیر اس جنگ میں نظر آئی۔ ٹھیک ہے جی، 650 ہیں، ادھر 3000 ہیں، اسلحے سے مکمل لیس ہیں۔ اس وقت کا جو بھی اسلحہ تھا اس وقت وہ مکمل لیس تھے، لیکن مسلمان اتنی بہادری سے لڑ رہا ہے، ان کو لڑتے لڑتے اود پہاڑ کی بیک سائڈ پر کر دیا، پیچھے چلے گئے تمام۔ اب کافر جب پیچھے چلے گئے تو مسلمان یہ سمجھا وار ہیز بین اینڈ، جنگ ختم ہو چکی ہے۔ اب 40 لوگ نیچے اترا، انہوں نے کہا سرکار کا جو فرمان تھا وہ جنگ کے دوران کے لیے تھا، جنگ تو ختم ہو چکی، کافر بھاگ چکا ہے۔ نیچے اترے، اپنے زخمیوں کی اور شہدائے کرام کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے، بعد میں بہت بڑے سپہ سالار اسلام بنے۔ انہوں نے دیکھا کہ جبل رومات خالی ہو چکی ہے، جو سب سے زیادہ ان کو نقصان دے رہی تھی۔ اس نے اپنے 200 گھوڑ سوار لیے، ہارس رائڈرز لیے، 200 گھوڑ سوار لیے، اود پہاڑ کی بیک سائڈ سے گئے، پیچھے پیچھے گئے، اور پھر ایسے فرنٹ پر آئے۔ فرنٹ پر آئے، سب سے پہلے جبل رومات پر اٹیک کیا۔ ان کے چہرے جو تھے وہ تھے میدان جنگ کی طرف، پیچھے سے حملہ کیا۔ اس طرح پہلے 10 لوگ وہ شہید ہوئے جو جبل رومات پر تیر انداز بچے بیٹھے تھے۔ پھر میدان جنگ میں جو اپنے زخمیوں کی اور شہدائے کرام کی دیکھ بھال کر رہے تھے، ان پر اچانک سے حملہ کیا۔ ادھر سے پیدل کافر بھی آ گئے، ادھر سے گھوڑ سوار بھی آ گئے۔ اب سینٹر میں مسلمان پھنس گیا۔ اس طرح مسلمانوں کا بڑا جانی نقصان ہوا۔ 71 مسلمان 71 پرسنز شہداء ان دس بیٹل فیلڈ، 71 لوگ اس جنگ میں شہید ہوئے۔ بڑے بڑے نام تھے، حضرت مصعب بن عمیر، عبداللہ بن جاش، حضرت حنزلہ، اور سب سے بڑا نام تھا جناب سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ ام رسول رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس جنگ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی بے شمار چوٹیں ہیں۔ ایک بدبخت نے سرکار کو پتھر مارا، آپ کے پیشانی مبارک سے خون کا فوارہ بہ نکلا۔ ایک اور بدبخت نے پتھر مارا، آپ کے ہونٹ مبارک کا نچلا حصہ پھٹ گیا، دانت مبارک کا چوتھا حصہ بھی شہید ہو گیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آپ نے جو لوہے کی ہیلمٹ پہنی ہوئی تھی نا، اس کی کڑیاں، لوہے کی کڑیاں ایسے لٹک رہی تھی۔ ایک ظالم نے آپ پر وار کیا تلوار کا، اس کی 2 کڑیاں آپ کے رخسار انور میں گھس گئیں، چہرہ انور کی اس ہڈی میں گھس گئے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص یا زبیر بن عوام، ان 2 میں سے کسی ایک صحابی نے اپنے دانتوں سے کھینچ کر نکالا، ان کے سامنے کے دانت ہی ٹوٹ گئے۔ اتنی غضب کی سرکار کے چہرہ انور میں گھسی تھی، سرکار کا پورا جسم مبارک لو لہان ہو گیا، پورا جسم جو ہے لو لہان ہو گیا۔ کیوں سرکار کبھی پیٹ پر پتھر باندھ رہے ہیں، کبھی پتھر کھا رہے ہیں، کبھی آپ زخمی ہو رہے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، اے اللہ میری امت کے ساتھ رحم فرمانا، میری امت کو بخش دینا، میری امت پر کرم فرمانا۔ یہ ہم غریبوں، مسکینوں، گناہگاروں کے لیے سرکار ایسا کر رہے ہیں۔ ہمارا بھی فرض بنتا ہے ہم ہر وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر درود و سلام پڑھتے رہا کریں۔ درود و سلام پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ 2 صحابہ کرام ایسے ہیں، اگر ان کا ذکر نہ کیا جائے تو میرا خیال میں پورا واقعہ ادھورا رہے گا۔ ایک ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، بڑے مشہور صحابی ہیں، بڑے امیر کبیر انسان تھے، اتنے امیر تھے، مکہ کے شہزادے تھے، ہر روز نیا سوٹ پہنتے، اور ہر روز نیا، اور اس سوٹ کی قیمت 200 درہم ہوتی، 1450 سال پہلے، ایوری ڈے نیو سوٹ، ہر روز نیا سوٹ، اور 200 درہم کا سوٹ پہنتے ہر روز۔ اتنے امیر، خوبصورت اتنے تھے، لوگ چھپ چھپ کر ان کو دیکھا کرتے، اتنے خوبصورت تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ کی شکل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل مبارک سے بہت زیادہ مشابہ تھی، اتنے خوبصورت تھے آپ۔ اور عود کا خوشبو جو آج پوری دنیا میں مشہور ہے نا، عود کا خوشبو انہی کی وجہ سے مشہور ہے۔ جب بھی جس گلی سے گزرتے لوگ کہتے ہیں مصعب بن عمیر گزر گئے۔ ایک دن سرکار کے سامنے سے گزرے، مکہ کی بات ہے، سرکار تشریف فرماتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے چہرے پر دیکھا اور اللہ سے عرض کی، یا اللہ اتنا خوبصورت چہرہ بھی جہنم میں جلے گا، کیونکہ ابھی یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے،
अल्लाह ने इनके दिल में बात डाली, ये वापस पलटे, सरकार के कदमैन शरीफैन में आकर अर्ज की, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इरशाद फरमाएं इस्लाम क्या है। सरकार ने इस्लाम का तारुफ दिया, ये मुसलमान हो गए, बड़ी खुशी खुशी अपने घर गए। इनके वालिद फौत हो चुके थे, इनकी वालदा हयात थी, वालदा को खुशखबरी सुनाई, अम्मी मैं मुसलमान हो गया हूँ, बड़ा प्यारा मजहब है और हमारे नबी भी बड़े प्यारे हैं, कहें सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। इनकी वालदा ने बजाय खुश होते हैं इस्लाम कबूल करते, इनके कपड़े उतार लिए, इनको कैद कर लिया। पहले तो 7 दिन तक इनकी वालदा ने खाना नहीं खाया, कहा जब तक तुम वापस अपने मजहब पर नहीं पलटोगे ना, मैं भूख से मर जाऊंगे, खाना नहीं खाऊंगे। इन्होंने बड़ा तारीखी लफ्ज़ कहे, इन्होंने कहा अम्मी अगर आपकी 1000 जान होती ना तब भी इस्लाम पर कुर्बान, मैं अब इस्लाम से वापस हटने वाला नहीं हूँ। इन कहते हैं इनकी हमशीरा ने किसी तरह चाबियाँ चुराई, इनको निकाला वहाँ से और ये सरकार की बारगाह में हाजिर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको लिबास अता फरमाया, सरकार ने लिबास अता फरमाया और इनको इल्म दीन अता फरमाया। इनको मदीना मुनव्वरा भेज दिया। मदीना मुनव्वरा में ये 1 साल तक इन्होंने मेहनत की, 1 साल तक यहाँ पर इन्होंने 75 लोगों को मुसलमान किया। 3 खवातीन थी, 72 मर्द थे। उन लोगों ने दोबारा जाकर मक्का में सरकार से दोबारा बैत की, उसे कहते हैं बैत उक़बा, दूसरी बैत। वहाँ बैत की, वहाँ पर सरकार को यकीन दिलाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप मदीना में तशरीफ़ ले आए ना, हम अपने आल से, औलाद से, माल और दौलत से बढ़कर आपकी हिफाजत करेंगे। तभी सरकार ने इनके कहने पर, वो 75 लोगों के कहने पर सरकार ने हिजरत फरमाई थी। ये है मुसअब बिन उमैर। इस जंग का झंडा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसअब बिन उमैर को अता फरमाया। झंडा उसे दिया जाता है जिसको कमांडर बनाया जाए, यानी सरबराह बनाया जाए जंग का। सरकार ने इस जंग का सरबराह मुसअब बिन उमैर को बनाया। ये जनाब सैयद शुहदा सैयदना अमीर हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये सामने वाले, इनके कदमैन शरीफैन में जो मज़ार मुबारक है उसमें 2 सहाबा हैं, हज़रत मुसअब बिन उमैर और हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाश रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, ये दोनों साहबा। 3 साहबा ये हैं और 4 दीवारी देखिएगा, उल्टे हाथ पर देखें, बाएं हाथ पर थोड़ा सा, ये छोटी अंदर 4 दीवारी नजर आ रही है। इसके अंदर 67 साहबा कराम है, 67 साहबा कराम इसके अंदर हैं जी। असा आ गया जी अपने टूर गाइड नाल मस्जिद किबलैन जिसकी 2 गुंबदां वाली मस्जिद भी आखी जाए ना। मैं व्यू दसना था सारा। हुण इत्थे असां अदा करसां 2 नफल और फिर असां टूर गाइड इसने बारे दसन भी और फिर असां इंशाअल्लाह अगली ज़ियारत वाले पासे जासां। फिलहाल मैं ना वज़ू शुरू करी दियां ते नफल अदा करी ना इत्थे। तक सकते हो जी कितना ज़्यादा इतना भी रश है और सारी दुनिया से सारे मुस्लिम कम्यूनिटी इतने सारी इकट्ठी हुई माशाअल्लाह। पाँच सब की इतने बुलाया सारे नहीं हाजत इतना पूरी हुआ जी। तो जी इतना ज़्यादा रश है अल्हम्दुलिल्लाह। असा जी फिलहाल आ गए हैं और इतना बुन इस साइड 2 नमाज नफल अदा कर सा और इतना रश भी इंतहा ना दया, बहुत ज़्यादा रश है और चलो बुन जाना पिया और इतना नफल अदा कर सा जी इंशाअल्लाह। इतना बहुत ज़्यादा रश है, यकीन करो टकरा लगनी अभी इतना ज़्यादा रश है। बट अंदर मस्जिद में साइड पर जितनी ला सब इस जगह ठीक है और अंदर जाना इतना मैं पढ़सा 2 नफल अदा कर सा। ये है जी पहले मस्जिद सारी मस्जिद ही सका मस्जिद कर ले अंदरों 2 गुंबद वाली मस्जिद। नफल मैं पढ़ी किते हुण इथों निकल सा और ये भाई आए जी बावलपुर से, वैसे इटली होने वैसे बावलपुर से आए माड़े नाल ही जी। असा एक दूसरे पिक्चर्स बनाने में कि सारे को बंदा ही कोई नहीं पिक्चर्स बनाने वास्ते भी, इसलिए असं खुद ही बना रहे हैं। अंदर नफल पड़ी तो मैं बाहर निकली आया, काफ़ी बसेस खलतियाँ, साड़ी बस वो पार सामने ही है। हुण जासा बसा बैसा नैक्सट ज़ियारत पता नहीं केड़ी उसी हूँ सारे टूर गाइड दसन हाले मस्जिद कुबा च भी जाना
آنے کے مسجد قبا نے سین ہے کہ اتھا کرو وضو کری اتھا کسی 2 نفل پڑھو تے ہی کھومرے نہ ثواب باہر سامنے بس کھلتی اساں اس ٹائم آ گئے ہیں جی مسجد قبا. اور مسجد قبا نے بارے سارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جو کرو وضو کری تے اچھا ہے اور مسجد قبا 2 نفل نماز پڑھا ہے تو اس کی ایک بہترین عمریں ثواب آ. چلو اتنا ہم وضو کرساں اور نماز 2 رکعت نماز نفل پڑھساں. یہ مسجد قبا یہ سارا ویو کھجورانا سارا سین بوٹے لگے سارے. میں مسجد قبا کی طرف جانا پیا وضو کرنا اور نفل پڑھنے. اور سارے گائیڈر صاحب آیا سا کہ 20 منٹ نا واپس اشنا. اے سامنے مسجد قبا. مسجد قبا بھی نا کافی زیادہ رش آ باقی زیارتیں نسبت بٹ اتنا زیادہ لگنا پیا رش. اور میرا خیال ہے لاسٹ زیارت اس بعد کسی اور جگہ بھی کھڑنا کھجورا نے باغ ہول سیل لینا اپنی مرضی کھجورا کھڑو جی. تو کبوتر ہی کبوتر مدینے جس جگہ جاؤ جی کبوتر ہی کبوتر ہر جگہ. یہ سارا پارکنگ ایریا ہے سامنے مسجد قبا. میں لاسٹ ایئر جدوں آیا سا تو میں مسجد قبا دو بھی آیا سا بٹ نائٹ نا ویو سا تو بہت مزہ سا. اتنا گرمی ہے دھوپ ہی سخت قسم نہیں صحیح دھوپ ہی. اور صبح پہلے مجھے ٹھنڈک لگنی پی سی بٹ ہوں سین ہوئی ہے کہ ہوں مجھے گرمی لگنی پی. ہوں میں تکنا وضو لی جگہ کھڑی ہے وضو کرا نفل ادا کری گنا پھر نال گپ شپ ہونی رہسی جی. میں مسجد قبا کے اندر آ گیا. اتنے ہوں سارے لوگ نفل وغیرہ پڑھنے پہ میں بھی اتنے 2 رکعت نماز نفل پڑھساں اور دعا کرساں. اللہ پاک سارے مخلص میں جتنے دوستوں پر سارے دعا تے آیا تو میں تو دعا کرساں. بس یہ اگلی جگہ نا میں جتھا جگہ صحیح پرفیکٹ ملی گی اتھا میں نفل پڑھساں جی. ساڑھے گائیڈ کے مطابق اصل کے 20 منٹ دیتے گئے سے اور تقریباً میں وضو شروع کرتا تھا نفل پڑے ٹائم ہوئی گیا ویٹ کرنے ہو سن کیونکہ انہوں نے تو 20 منٹ اندر واپس اشنا. مسجد قبا اندروں سارا ویو اسنا. ہوں نیکسٹ سٹاپ پتہ نہیں سٹیپ آنا سا نیکسٹ سٹاپ پتہ نہیں کہڑا آیا کہ اصل کہڑی جگہ کھڑساں. چلو الحمدللہ اللہ بڑا کرم کیتا جی. اس قابل نہ سے اللہ پاک ہی چاہتا الحمدللہ. ہوں اصل آ گیا جی حضرت عبدالرحمان بن اوس نے باغ اتنے کھجورائیاں. اتنے سارے کافی سارے لوگ اتنے آئے اتنے شاپنگ کری سکنے ہو تو کافی طرح رنگون جاساں پتہ لگ سی مجھے. تو اس جگہ مارکیٹ بنتی پوری مارکیٹ ہی. چلو چیک کرنے ہیں کھجورانا باغ بھی یہ سارا سین ہے. اندر جائی سکنا ویڈیوز فوٹوز وغیرہ سارے کرنے پہ. چلو کھجورانا باغ نہیں تکیا سو تکی گدا کھجوراں تو بہت تکیا کھجورانا باغ بھی تکی گدا. یہ سارا اندر ایریا سامنے اندر مارکیٹ ہی آنے کے اتوں تساں چاکلیٹس نٹس وغیرہ جو چیز کھنا چاہنے ہو نا اتوں تساں کھنی سکنے ہو جی. چلو اندر جانے ہیں تکنے کیا صورتحال ہی کیا سین ہے اندر. اور اندر دوا ہوا رش ہے جی کافی بڑی سپر مارکیٹ ہے. اندر میں گیا کافی سارا رش سا اور کھجورز وغیرہ اس سیم ریٹ سا مدینے بھی جس طرح باقی جگہ پر. میں تسبیحاں تھوڑیاں کی دیاں پہلے تھیاں چاہیے کی دیا سی مجھے اچھیاں لگیاں کلر اچھا لگا. میں تسبیح چاہیے کی دی ہوں دوبارہ بس کی طرف جان لا اس سائڈ پر. اور بس ہوں ہمارا خیال ہے کہ واپس اصل کی چھوڑ سن زور نہیں نماز پہلے پھر زور نہیں نماز مسجد نبی ادا کرساں انشاءاللہ. بس ساڑی ہو لگی ہوں بس آئی بیساں جی. میں ویسے بھی تھکی گیا آئی نیڈ ریسٹ. ہاں جی ہوں ساڑی واپسی ہوئے گی اور میں ہوں جلیا ہوٹل ہوں میں لتھاں بلال مسجد کول ہی بالکل. ہوں میں ہوٹل ہی جاساں ریسٹ کرساں زیارتوں وغیرہ کری آیا اور کافی تھکی گیا کیونکہ میں کل نہ آیا اور پراپر سمجھو کہ کوئی ریسٹ نہیں کی تھی. صرف 2 گھنٹے ستا ہوا سا بہت زیادہ ستا ہوا 2 گھنٹے
2 گھنٹے زیادہ نہ سوتا اور آج دھوپ بھی کافی زیادہ تیز ہی گرمی ہے. چلو فی الحال ہوٹل جو گیا تکڑے کیا سوتے آ چابی اتنے گیا کہ لڑکے نال کے لیے تکڑے اتنے جائیتا ہوں. تھوڑی دیر ریسٹ کرنے سے بعد نا ریسٹ کیا کی تھی کہ پتہ ہے شیئرنگ روم ہوا ہے تو کوئی نہ کوئی آ جانا, کوئی ادھر کوئی صفائی لا گیا, پھر ایک انکل آ گئے. ریسٹ والا چکر تو کوئی نہیں آیا کہ نیندر تو نہیں ہوئی بٹ یہ کہ لیٹیا رہا ایوریج ہے کہ ٹھیک ہے تھکاوٹ نہیں رہی. تو ہوں اٹھیا فریش ہوا تو ہوں نماز سردا کن جلیا تو انشاءاللہ پھر کیا افطاری پلان سے تکنے اج افطاری کیا کیتی جائے. میں نماز پڑھی تھا یہاں سے شاپنگ کرنے واسطے. اس شاپ پر آیا ہوں, مجھے جگہ نام نہیں پتہ, البتہ بلال مسجد کو یہ جگہ, اور اتوں میں شاپنگ کی تھی. اور انہوں نے شاپ پر نا ماشاءاللہ کافی ورائٹی ہے اور میں تھی دسنا اور انہاں پائی اور میں کافی زیادہ کوپریٹ کیتا. صحیح کون سی مارکیٹ ہے؟ بس وہ سمجھی ہو سمجھ کی نہیں سمجھ لئی. ٹھیک ہے جی, جو شاپنگ کرنی نا اتوں لازمی کرے ماشاءاللہ, اور ڈسکاؤنٹ بھی اچھا دے سا ماشاءاللہ. ساڑی نا حالی سے شاپ پر نا بالکل شاپنگ جاری ہے. دوست بھائی ملی گئے انہیں شاپنگ کچھ کرنی سی اور میں تو کر ہی رہا جو چیزاں مجھے چاہیے سی. باقی اتنا ورائٹی نا کوئی کافی ساری ہے, چاہے نماز واش پرفیوم اوت وغیرہ کافی چیز انہوں کو اویلیبل سی. اور انہوں نے پرائز بھی بہت ہی ریزنیبل مناسب ہی. مکی مکے بھی گیا سا مدینے چی بٹ اتنا ڈسکاؤنٹ ملی گیا, باقی کسی جگہ ڈسکاؤنٹ کوئی نہیں سا. اساں اتوں کی تھوڑی بہت شاپنگ یہ چیزاں وغیرہ کی ہمارا دوست ہے اس نال کی اور بازار گھومے ہیں ان سارے تھوڑا بہت کھانا پینا کری کنیا. پھر آلے 2 دن تھے ایسا ایسا پھر شاپنگ وغیرہ کری گئی سن. ہاں جی یہ دونوں دو پٹھان لگے دو پٹھان لگے. کیا بولا ہے سر؟ اچھا بھائی نے آرڈر کچھ دے دیا, سمجھ کچھ نہیں لگی کیا دیا آرڈر. ایک چکن کڑھائی دی ہے, ایک سیٹ کباب. ٹھیک ہو گیا. آ گیا اسپیشل سلاد انہوں نے دیا ہے, اسپیشل سلاد. انہوں نے کباب آ گیا ٹیسٹ کر سا کیسے سلاد اسا ختم کری سکیا. ہوٹل نا ویو آیا ماشاء اللہ.